चंद दिन पहले हुआ था। इस रिपोर्ट के मुताबिक निजी पावर सेक्टर ने कौमी खजाने को तकरीबन 5,000 अरब रुपए का नुकसान पहुंचाया। ये रिपोर्ट लीक हुई, उसके बाद 21 अप्रैल को वफाकी काबीना ने यह फैसला किया कि न सिर्फ इस रिपोर्ट को पब्लिक किया जाएगा बल्कि अरबों रुपए की बेज़ाब्ती और निजी पावर सेक्टर में जो गैर कानूनी तौर पर मुनाफा बनाया गया उसे बनाने के इंकशाफात पर एक आजाद तहकीकाती कमीशन मजीद तहकीकात करेगा। ये बाकायदा ऐलान किया गया और 90 दिनों में निजी पावर कंपनियों का फोरेंसिक ऑडिट करके जिम्मेदारान का तय्युर करने का फैसला भी किया गया। लेकिन बड़ी बात की मालूमात के मुताबिक हुकूमत अब इस फैसले पर यू टर्न ले चुकी है। 20 अप्रैल को काबीना की कमेटी बराए तवानाई ने इसको आम करने का फैसला किया, जिसका ऐलान बाकायदा ऐलान वफाकी वजीर असद उमर ने अगले दिन किया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया और बाकायदा तौर पर इसका क्रेडिट लिया गया कि किस तरह तहरीक इंसाफ वो वाहिद पार्टी है जो इक्तिदार में आकर उन्होंने एहतसाब का एक अमल शुरू किया और एक ऐसी रिपोर्ट जारी की जिस पर काफी दबाव डाला गया काबीना पर, वजीर आजम पर, लेकिन जो तहकीकाती रिपोर्ट थी वो जारी कर दी गई। ये शॉर्ट सुन ले, बड़ा इंपॉर्टेंट है, फिर उसके बाद मजीद बात करेंगे। इस रिपोर्ट के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहां निशानदेही की गई है कि ऐसे काम हुए हैं जहां पे कानून की खिलाफ वर्जी भी हुई है और बेज़ाब्तियां की गई हैं। तो उसके लिए क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे सरकारी इदारे भी मुलव्वस हैं, कानून के तहत एक कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनाया जा रहा है। आपको नज़र आएगा कि एक ऐसा शख्स जो कि एक बाकायदा एक इंडिपेंडेंट एक साख रखने वाला शख्स जो है वो इस कमीशन ऑफ इंक्वायरी को लीड करेगा। वो कमीशन ऑफ इंक्वायरी फोरेंसिक ऑडिट करवाएगी। उसके अलावा जो भी और वो तहकीकात कराना चाहते हैं उनके पास ये इख्तियार होगा उसको करने का। इसके लिए उनको बजट भी दिए जाएंगे और तमाम सहूलत हुकूमत प्रोवाइड करेगी, मुहैया करेगी ताकि वो इस काम को अपने मुकम्मल कर सकें। और उसके लिए 90 दिन की मुद्दत पे आज इत्तफाक हुआ है कि 90 दिन के अंदर इस काम को मुकम्मल करने के लिए दरख्वास्त की जाएगी या हिदायत दी जाएंगी जो कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनेगा उसके सामने। किसी ने भी कानून की खिलाफ वर्जी की, अगर कोई बेज़ाब्तियों के अंदर शामिल रहा जिसकी कीमत और बड़ी भारी कीमत पाकिस्तान की कौम को अदा करनी पड़ी तो उसकी माफ़ी नहीं होनी चाहिए। ये इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। अब वफाकी वजीर असद उमर ने जिस दिन इतना बड़ा ऐलान किया, बड़ी बात को मौसूल होने वाली मालूमात और काबीना के मीटिंग के मिनट्स के मुताबिक असल में काबीना ने इस फैसले को 3 माह के लिए मौखिर कर दिया था और रिपोर्ट को सरकारी सतह पर फिलहाल जो है वो पब्लिक ना करने का फैसला हुआ। बड़ी बात की जराए के मुताबिक पावर सेक्टर में सामने आने वाली रिपोर्ट पर वजीर आजम के मुआविन खुसूसी बराए तवानाई नदीम बाबर के शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। लेकिन असल मसला ये है, दिलचस्प बात यह है कि नदीम बाबर साहब का अपना नाम इसी रिपोर्ट में शामिल है। नदीम बाबर ने वफाकी वजीर पावर डिवीजन उमर अयूब को एक खत लिखा जिसपे रिपोर्ट के मंदरजात पर सवालात उठाए गए। रिपोर्ट के मुताबिक नदीम बाबर जो कि खुद ओरिएंट कंपनी के मालिक हैं, शेयर होल्डर हैं और उनकी कंपनी ने 1 साल में 2 अरब रुपए का मुनाफा कमाया। ये रिपोर्ट में सब कुछ दर्ज है। लेकिन नदीम बाबर की जानिब से लिखे गए खत के मुताबिक उनकी कंपनी ने सिर्फ 16 करोड़ रुपए फ्यूल की खपत में बचाए। अहम बात यह है कि नदीम बाबर की जानिब से यह इतराफ किया गया कि चंद कंपनीज ने इजाफी मुनाफा कमाया, लेकिन साथ ही साथ सिफारिश की गई कि इल्जामात की बजाय एतमाद का माहौल पैदा किया जाए। इस रिपोर्ट में नदीम बाबर समेत किन लोगों के नाम हैं, बड़ी बात के 21 अप्रैल के प्रोग्राम के कुछ क्लिप्स आपको दिखाएं। लोगों ने इस रिपोर्ट के मुताबिक मुनाफे कमाए, उनमें से एक बड़ी तादाद इस वक्त कैबिनेट में है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत में शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म के करीबी साथी तहरीक इंसाफ के रहनुमा के 2 पावर प्लांट्स ने 3 अरब 85 करोड़ रुपए का मुनाफा कमाया, जबकि खुसरो बख्तियार साहब, एक और वफाकी वजीर, उनके भाई मखदूम उमर शहरियार के पावर प्लांट ने 1 अरब रुपए का इजाफी मुनाफा कमाया। रज़ाक दाऊद साहब मुशीर तजारत के रोश पावर प्लांट ने 22% इजाफी मुनाफा कमाया, जिनके मुतालिक उनका दावा यह है कि वो इस कंपनी के सिर्फ शेयर होल्डर हैं। जबकि वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए एनर्जी, जिनका काम यही है, नदीम बाबर साहब, उनके मुतालिक रिपोर्ट में दावा किया गया कि उनके 3 पावर प्लांट्स में शेयर्स हैं। लेकिन नदीम बाबर साहब खुद ये दावा करते हैं कि उनके सिर्फ एक निजी पावर प्लांट ओरिएंट में सिर्फ शेयर्स हैं, जिसने 1.7 अरब रुपए का मुनाफा कमाया, जबकि तेल की मद में भी इजाफी वसूलियां की। अब मियां मंशा के निशात ग्रुप के 4 पावर प्लांट्स हैं, जिनमें से सिर्फ निशात चोनिया पावर प्लांट पर 3.7
70 अरब रुपए की सरमायाकारी की गई और 8 सालों में तकरीबन 11% मुनाफा कमाया गया। इसी रिपोर्ट के मुताबिक सलमान शहबाज शरीफ ग्रुप की चिन्योट मिल्स के पावर प्लांट ने 1 अरब 33 करोड़ रुपए जो है उस पर इन्वेस्टमेंट की गई। अहम बात यह है कि ये तमाम जो हम आपसे तस्करा कर रहे हैं, ये मुनाफा कैसे कमाया गया, इसको समझना जरूरी है। इस रिपोर्ट के मुताबिक आईपीपीज ने पावर प्लांट्स की कीमत में 2 से 15 अरब रुपए इजाफी जाहिर किए और भारी टैरिफ रेट हासिल करने में वो कामयाब रहे, जिसका असर कौमी खजाने पर पड़ा। साथ ही साथ निजी कंपनियों ने बेहतर टैरिफ रेट के लिए तेल के भी गलत आदाद शुमार पेश। अब अहम बात यह है कि जब एक तरफ जहां निजी पावर सेक्टर अवाम से बिलों की मद में और हुकूमत से इमदाद की मद में पैसे वसूल कर रहा था, वही ये निजी कंपनियां टैरिफ और फ्यूल खपत में खुद डॉलर्स में गारंटेड मुनाफे की गलत और नुकसानदेह पॉलिसी के बायस 15% की बजाय औसतन सालाना 50 से 70% तक मुनाफा कमाती रही। तो बात है कि टीका तो पाकिस्तानी अवाम को 22 करोड़ पाकिस्तानियों को लगाया जा रहा था और पिछले 26 साल से लग रहा था। वजीर आजम साहब ने 2019 में इस कमेटी को तश्कील दिया और उस कमेटी की रिपोर्ट जो है वो अब सामने आई है। उसमें जो बड़ी बातें हैं वो ये है कि उसमें बताया गया है कि इसकी अमाउंट क्या है, जो टीका लगा है पिछले 26 सालों में 22 करोड़ पाकिस्तानियों को, उस टीके की अमाउंट क्या है। और दूसरा ये बताया गया कि वो टीका लगाने वाले कौन अशखास थे। तो कंपनियों का नाम लिया गया है, उनके पीछे जो उनके मालकान हैं वो सामने आ गए हैं। तो पहली चीज जो है कि टीके की अमाउंट क्या थी, वो जो लुबे लुबाब है सारे टीके जमा करने के बाद वो तकरीबन बन रही है 5,823 अरब रुपया। 5,823 अरब रुपया, यानी कि आप अंदाजा कीजिए कि अगर पाकिस्तान में जो बिजली के कनेक्शंस हैं, सार्फिन हैं, वो कोई 2-2.5 करोड़ के करीब हैं, तो हर एक बिजली के सारिफ ने 2.5 लाख रुपए का टीका बर्दाश्त किया है। नाज़रीन, आपने सुना डॉक्टर फरूख सलीम साहब को कि इन पावर कंपनियों ने किस तरह पाकिस्तानी अवाम को लूटा, लेकिन एक रिपोर्ट जारी की गई, हुकूमत ने उसका क्रेडिट लिया। अब ये फैसला कर लिया गया है कि इस रिपोर्ट को आइंदा 3 महीने तक मजीद पब्लिक नहीं किया जाएगा। इस रिपोर्ट के मंजर आम पर आने के बाद सवाल उठ रहा है कि क्या वजीर आजम अब अपने उन करीबी साथियों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जिनके नाम इस रिपोर्ट में सामने आए हैं। ये सवाल हमने वजीर आजम के तर्जुमान नदीम अफजल चंद के सामने रखा था, उनका क्या जवाब था ये भी सुन लें। ये भी कुछ सुनने में आया कि कुछ लोग नहीं चाहते थे कि ये रिपोर्ट पब्लिक हो। प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद क्या कहा कि क्या ये पब्लिक होनी चाहिए या वो भी इसके खिलाफ थे और कंसेंसस पे ये फैसला? प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि बड़े क्लैरिटी के साथ प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मुझे जो भी कीमत अदा करनी पड़े मैं इसके लिए तैयार हूँ, और ये जो अवाम को लूटा जा रहा था, जो फैक्ट फाइंडिंग जो भी आई है रिपोर्ट, इसके बाद डिटेल इंक्वायरी की जरूरत है और इस पे मैं कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। ये प्राइम मिनिस्टर ने बड़े वाशिगाफ अंदाज में कहा कि मैं कंप्रोमाइज नहीं करूंगा इसके ऊपर। इस वक्त आप ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल एक रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स हो गई है ए पे, बी पे या सी पे। इस वक्त आप ये नहीं कह सकते। अभी मैं समझता हूँ जब अभी कमीशन या इंक्वायरी या कमेटी जो बनेगी डिटेल, तो वो इसके ऊपर जब आएगी तो फिर आपकी मंशा जो है, जो आपका तबसरा है, उसके मुताबिक ही काम होगा। अब हुकूमत ने दावा किया कि शफाफ तहकीकात होंगी, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा है कि हुकूमत दबाव में आ रही है। जैसे कि बड़ी बात की मालूमात से वाज़ेह है कि एक जानिब रिपोर्ट आम करने का ऐलान किया जा रहा था, तो दूसरी जानिब जो है वो काबीना फैसला कर चुकी थी कि रिपोर्ट को पब्लिक नहीं किया जाएगा। अब तक ना ही इस कमीशन का ऐलान किया जा सका जो कि निजी पावर सेक्टर का फोरेंसिक ऑडिट करेगी, जिससे वाज़ेह होता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। खान का सबसे बड़ा टेस्ट यही है, कर्जे वाले और असल आईपीपी जो मदर ऑफ द क्रिमिनल है। सही, मदर ऑफ द क्राइम जिन्होंने 56,000 अरब रुपया लूटा हुआ है और हर पार्टी को फंड देते हैं, हर मिनिस्ट्री में उनके बंदे होते हैं। इस तरह तो नहीं चलता ना। आपको याद दिलाते चले नाज़रीन कि निजी पावर सेक्टर पर सामने आने वाली इस रिपोर्ट के मुताबिक सिफारिश की गई थी कि निजी पावर प्लांट्स को अदा की गई इजाफी रकम वापस ली जाए और आइंदा से मुनाफा डॉलर्स की बजाय पाकिस्तानी रुपए में अदा किया जाए, जिससे मुस्तकबिल में 4700 अरब रुपए की बचत हो सकती है पाकिस्तानी खजाने को। लेकिन क्या ऐसा हो भी पाएगा? हुकूमत ने रिपोर्ट को आम ना करने का फैसला क्यों किया? इसके बारे में अवाम को आगाह क्यों नहीं किया गया? और इस यू टर्न के पीछे क्या खुद हुकूमत
اور کابینہ میں شامل ایسے اراکین ہیں مفادات پاور سیکٹر سے جڑے ہوئے ہیں, کچھ لوگوں کے جن کے نام جو ہے اسی رپورٹ میں مینشن ہو چکے ہیں. اس پر مزید تفصیلات جانیں گے. ہمارے نمائندہ خصوصی ریاض الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں, جبکہ تحریک انصاف کے سینئر رہنما وفاقی وزیر برائے ایوییشن, اس سے پہلے پیٹرولیم کے وہ وفاقی وزیر رہ چکے ہیں, غلام سرور خان صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے. ریاض یہ بتائیے کہ یہ معاملہ کیا ہوا؟ ہمیں یہ بتایا گیا, بلکہ پریس کانفرنس کی گئی, ڈنڈورے پیٹے گئے, کریڈٹ لیا گیا کہ جی عمران خان پہلا پرائم منسٹر ہے جس نے شوگر آٹے مافیا کی بھی کمیشن بنا دیا, رپورٹ بنا دی, تحقیقات کر دی, آئی پی پیز کو بھی اس نے رگڑ دیا, تحقیقاتی رپورٹ آ چکی ہے, اب اس کے خلاف کارروائی ہوگی, اس کے خلاف ہوگی. آخر میں نکلا اس میں سے کچھ بھی نہیں. ابھی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کابینہ نے تو آئندہ 3 مہینے تک رپورٹ ہی پبلک نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور عوام سے یہ بات بھی شیئر نہیں کی گئی. جی بالکل, جب 21 اپریل کو کابینہ کی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا, وہاں پہ کافی بحث و مباحثہ اس رپورٹ کے بارے میں ہوا کہ آیا اسے پبلک کیا جائے یا نہ کیا جائے, کیونکہ اور کئی وزراء ایسے تھے جو اس چیز کے بڑے مخالف تھے کہ اس کو پبلک نہ کیا جائے. یہ وقت ایسا نہیں ہے, کیونکہ جو ندیم بابر صاحب ہیں اور ان کے کافی جو رفقا ہیں جو کابینہ میں موجود ہیں, انہوں نے اس چیز کو بڑا ڈیفینڈ کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ شاید ابھی یہ صحیح وقت نہیں ہے, لہٰذا ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. ندیم بابر صاحب سے میں نے خود بات کرنے کی کوشش کی آج بھی, لیکن انہوں نے کہا کہ میں اس پہ آف دا ریکارڈ یا آن دا ریکارڈ اس پہ بات نہیں کر سکتا. لیکن کابینہ کے جن ارکان نے مخالفت کی, اس کے کچھ دنوں بعد ہم نے دیکھا کہ کابینہ باقاعدہ طور پہ اب یہ فیصلہ ہو گیا کہ نہ رپورٹ پبلک ہوگی, اور اگر وہ ہوتی جس طرح اسد عمر صاحب نے کہا تو وہ ہمارے سامنے آ چکی ہوتی. وہ خاموشی سے مؤخر کر دیا گیا رپورٹ کو پبلک کرنا. اور دوسرا جو تھا اس کے بعد وہ معاملہ وہ تھا کہ اس کے کمیشن کا بننا, اس پہ بھی خاموشی ہو گئی ہے. 15واں دن ہے آج, 2 ہفتے سے زیادہ ہو گئے ہیں, لیکن ابھی تک اس کمیشن کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی بھی خبر نہیں ہے. تو یہ ایک بڑی ایک افسوسناک بات ہے کہ ایک کابینہ ایک فیصلہ کیا جہاں پہ کہ جی یہ پبلک ہوگا, اسد عمر صاحب نے آ کے بتایا, لیکن پتہ چلا کہ اندر یہ معاملہ ہوا کہ اس کو پبلک نہ کیا جائے. اور اس کے بعد آفیشلی باقاعدہ طور پہ پاور منسٹری سے بھی اگر یہ پوچھتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ فی الحال ہم یہ نہ رپورٹ پبلک کر رہے ہیں اور کمیشن بھی فی الحال کام نہیں کر رہا, اور لہٰذا نوٹیفائی. اچھا, اس میں ریاض یہ بتائیے, انٹرسٹنگ چیز اس میں یہ ہے کہ میری اپنے ذرائع سے بات ہوئی, 2-3 وفاقی وزراء سے بھی بات ہوئی, نام نہ بتانے کی شرط پر انہوں نے یہاں تک ہمیں کہا کہ وزیر اعظم صاحب پہ بڑا سخت دباؤ تھا اس لابی کا نجی پاور سیکٹر میں, اور اس میں کچھ جو ہے کابینہ کے اندر بھی لوگ شامل ہیں جن کے نام بھی آئے ہیں ان رپورٹوں میں. اس کے باوجود وزیر اعظم نے فیصلہ کیا ہے کہ اس پر کمیشن بھی بنے گا اور اس رپورٹ کو پبلک بھی کیا جائے گا. تو یہاں تک کریڈٹ لیا گیا تحریک انصاف کی جانب سے کہ جی وزیر اعظم صاحب نے کسی کا دباؤ نہیں مانا. اب کس کے دباؤ میں آ گئے؟ کیا اس سے پہلے والا دباؤ جو تھا وہ تھوڑا کمزور تھا, اس لیے وزیر اعظم نے تھوڑا لیک ہو گئی تھی رپورٹ, اب چونکہ دباؤ زیادہ بڑھ گیا ہے تو رپورٹ کو واپس لے لیا گیا, کوئی کارروائی بھی نہیں ہو رہی اگلے 3 ماہ تک؟ عادل, اس کے بعد جو ہی یہ رپورٹ پہلے لیک ہوئی تھی تقریباً 15-16 جو تھے مارچ کو, یہ کافی خبریں باہر آنا شروع ہو گئی. جو یہ جمع ہوئی اس کے 2 دن بعد یہ لیک ہو گئی اور تمام ٹی وی چینل اور میڈیا نے اس کو بڑی تفصیل سے اس کو کور کیا. انتہائی سکی کا سامنا کرنا پڑا تمام آئی پی پیز کو بھی, اور جس میں کابینہ کے کئی اراکین شامل ہیں جو کابینہ میں بیٹھتے ہیں, کابینہ کے اجلاسوں میں بیٹھتے ہیں, تو ان کو کافی سکی کا سامنا کرنا پڑا. بلکہ ندیم بابر صاحب جن کی ایک کمپنی کا نام آ رہا ہے, ان کا رپورٹ کے مطابق اصل میں 4 کمپنیز کے شیئرز ہیں, ان کے اورینٹ کے ساتھ ساتھ 3 اور بھی کمپنیز ہیں. تو اس کے بعد انہوں نے نہ صرف جو پاور کے جو منسٹر ہیں عمر ایوب صاحب, نہ صرف ان کو خط لکھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے آئی پی پیز کے جو دوسرے شیئر ہولڈرز ہیں اور جو کمپنیز ہیں ان کو بلوا کے ملاقاتیں کروائیں اور اس چیز کو رکوانے کی کوشش کی کہ یہ وقت صحیح نہیں ہے, کیونکہ کچھ ممالک ہیں باہر کے وہ بھی ناراض ہو جائیں گے, اور اس وقت ابھی ہمارے کچھ آئی پی پیز سے بات چل رہے ہیں تو معاہدے ٹیکنیکلی اور لیگل مسائل ہو سکتے ہیں, لہٰذا اس چیز کو فی الحال روک دیا جائے اور کچھ عرصے بعد ہم اس کے بعد دیکھیں گے کہ اس پہ کمیشن بنایا جائے یا اس رپورٹ کو کیسے پبلک کیا جائے. تو ظاہر ہے کابینہ میں ایسے موجود تھے لوگ جن کی وجہ سے یہ. چلے ریاض الحق, بہت بہت شکریہ, تفصیلات کا ایکسکلوسیو معلومات ہمیں ناظرین ریاض الحق نے دی. اسی پر مزید بات کریں گے. غلام سرور خان صاحب وفاقی وزیر برائے ایوییشن ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. خان صاحب یہ بتائیے گا کہ کابینہ کے اندر یہ جو مافیاز ہیں کافی سارے, چاہے وہ شوگر مافیا ہو, آٹا مافیا ہو, یا یہ
آئی پی پیز والا مافیا ہو, کافی آپ اس پر کھل کر بولتے رہتے ہیں. ایک رپورٹ آئی, اس کی تحقیقات ہوئی, بڑا کریڈٹ لیا تحریک انصاف نے, وہ لیک ہو گئی, پھر کہا گیا کہ جی کمیشن اس پر بنے گا, کاروائیاں ہوں گی, پھر اچانک فیصلہ کر لیا جاتا ہے کہ جی یہ رپورٹ آئندہ 3 مہینوں تک ہوئے گا, اس کو نہ پبلک کیا جائے گا, نہ کوئی کاروائی ہوگی, کیونکہ اس سے معاملات خراب ہو سکتے ہیں. یہ کس کے دباؤ میں آ کر یہ فیصلہ کیا گیا؟ عادل کا دباؤ کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی کا دباؤ عمران خان دباؤ برداشت کر سکے. لیکن پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بات تو یہ ہے کہ پبلک امپورٹنس کے ایشوز پہ کبھی کوئی کمیشن نہیں بنے. اگر کوئی کمیشن بننا بھی تو اس کی رپورٹس نہیں آئیں, اگر رپورٹس آئیں تو ان پہ ایکشن نہیں ہوا. تو یہ پہلی گورنمنٹ ہے کہ جو پبلک امپورٹنس کے ایشوز ہیں, جیسے چینی کا ایشو تھا, آٹے کا ایشو تھا, اور جیسے آپ نے اب بجلی کی بات کی, آئی پی پیز کی بات کی, یہ سارے پبلک امپورٹنس اور نیشنل امپورٹنس کے ایشوز ہیں. ان پہ کمیشن بنانا اٹ سیلف جبکہ انگلیاں اپنی ترتی ہوں تو یہ بڑا مشکل کام ہے. لیکن جو فرسٹ سٹیپ ہے, بڑا بولڈ سٹیپ ہے, جو کہ پرائم منسٹر عمران خان نے یہ بولڈ سٹیپ لیا اور دونوں کا انکوائری کمیشنز بنائے, اور وہ انکوائری کمیشن انکوائریز کر رہے ہیں اور انکوائریز انڈر پروسیس ہیں, اور اب اس کا فرانزک آڈٹ بھی ایک قسم کا شروع ہو چکا ہے, اور اس کے لیے انہوں نے 3 ہفتے مانگے ہیں. تو آئی پی پیز دیکھیں نا, مافیاز, ہم اس ملک کے بڑے پولیٹیکل مافیاز کے خلاف بھی لڑے. سب سے بڑا پولیٹیکل مافیا اور کاروباری مافیا, پالیٹکس کو جن لوگوں نے کمرشلائز کیا وہ ہیں پی ایم ایل این کی لیڈرشپ, نواز شریف اور شہباز شریف. اور پھر دیکھا دیکھی پیپلز پارٹی نے بھی پالیٹکس کو کمرشلائز کیا, اور پیپلز پارٹی بھی اپنی صفوں میں ایسے لوگوں کو لے آئی کہ جو کاروباری لوگ تھے, اور پھر جس طرح کے گیم کھیلے گئے وہ ساری چیزیں میں زیادہ تھوڑے وقت میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. تو ہم نے پہلے تو پولیٹیکل مافیاز کو دیکھنا, پولیٹیکل بیٹل فیلڈ میں انہیں شکست دی, بلکہ شکست فاش دی. 3 بار اقتدار میں رہنے والی جماعتیں جن کے پاور بیس اپنے اپنے پروونسز تھے, تو انہیں بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا. تو اب یہ جو ان کے لے پالک مافیاز ہیں, چاہے وہ چینی میں ہو, چاہے وہ آٹے میں ہو, چاہے وہ آئی پی پیز میں ہو, کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, کوئی گنجائش نہیں ہوگی, کوئی نرمی نہیں ہوگی. آپ دیکھیں گے کہ ان کا بھی احتساب ہوگا اور بھرپور طریقے سے احتساب ہوگا. اور اب بھی آپ جس طرح کہہ رہے ہیں اسے پینڈ کر دیا گیا, کوئی پینڈ نہیں کر دیا گیا. اس پہ انکوائری مختلف اینگل سے مختلف ادارے اس کی انکوائری کر رہے ہیں, اور حتمی نتائج آنے تک, پازیٹیو نتائج آنے تک یہ پروسیس جاری رہے گا. اور یہ بھی نہیں ہے کہ اسے بھی ٹائم لیمٹ کیا گیا ہے کہ within 3 months انشاءاللہ تعالی فرانزک آڈٹ ہونے کے بعد مکمل رپورٹ کمیشن کی سامنے آئے گی. ٹھیک ہے. اچھا خان صاحب, اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ مختصراً یہ بھی بتائیے گا, لیکن سوال میرا دوسرا ہے کہ اسد عمر نے پریس کانفرنس کی, رپورٹ کو پبلک کیا جا رہا ہے, آج تک وہ پبلک ہی نہیں ہوئی. کس کے دباؤ پر اس کو پھر روکا گیا, کیوں پبلک نہیں ہو سکی؟ ویسے لیک ہو چکی ہے آلریڈی, تو اس کا تو ابھی اس کو پبلک ہی کر دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. دوسرا, آپ نے پولیٹیکل مافیاز کی بات کی. انہی رپورٹوں میں جن لوگوں کے نام آئے ہیں, رزاق داؤد صاحب, ندیم بابر صاحب, خسرو بختیار صاحب, وہ نہ تو پیپلز پارٹی میں ہے, نہ نون لیگ میں ہے, تحریک انصاف کا حصہ ہے, کیبنٹ کا حصہ ہے. تو یہ مافیاز اس وقت تحریک انصاف کا حصہ بن چکے ہیں. عادل, کوئی بھی ہو, کیسا بھی ہو, کتنا بھی بااثر ہو, کتنا بھی قریب ہو, احتساب سے نہیں بچ سکے گا. نام, میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا, لیکن انکوائری نہ تو رکی ہے, نہ کوئی اسے روک سکتا ہے, نہ کوئی دباؤ ہے, نہ عمران خان دباؤ برداشت کرتا ہے. یہ انکوائری اپنے منطقی انجام تک پہنچے گی, اور جو بھی عناصر اس میں ملوث پائے گئے, چاہے ہمارے انر سرکل سے ہوں, آؤٹر سرکل سے ہوں, انشاءاللہ تعالی احتساب اور حساب کتاب سے بچ نہیں پائے گا. آپ, یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا. آپ اس چیز کو تو بالکل وہ صفائی کہتے ہیں نا, پھاڑ دیں کہ ان ایشوز پہ کمپرومائز ہوگا. کمپرومائز نہیں ہوگا.
اچھا خان صاحب، اللہ کرے کہ آپ کی جو امیدیں ہیں وہ بالکل پوری ہوں کہ یہ صفحہ جو ہے وہ پھٹ چکا ہے اور ضرور سب کے خلاف کارروائی ہوگی. یہ بتائیے کہ آج کل کافی چہ گوئیاں ہو رہی ہیں، رومرز ہیں اسلام آباد میں کہ کچھ بارگیننگ کی باتیں ہو رہی ہیں، نون لیگ سے مذاکرات ہو رہے ہیں. شیخ رشید صاحب نے ایک انٹرویو میں کہا کہ جی خان صاحب بھی یہ مانتے ہیں کہ اسد عمر صاحب مذاکرات کر رہے ہیں نون لیگ سے when it comes to یہ 18ویں ترمیم NFC والے معاملے پر. کیا کوئی ایسے